صحیح بخاری اور مسلم کی جو حدیث ہے، اللہ اگر بندے سے محبت کرتا ہے، آپ نے بچپن سے وہ حدیث سنا ہے، میں اس کا کان ہو جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، میں اس کی آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، میں اس کا ہاتھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، میں اس کا پیر ہو جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، آپ میں سے کوئی اس کا انکار نہیں کر پائے گا۔ یہ علامت ہے اللہ بندے سے محبت کر رہا ہے، یہ علامت ہے اللہ بندے سے محبت کر رہا ہے۔ اور علماء کرام، علماء کرام اللہ ان پہ رحم فرمائے، ان کے خدمات کو اللہ عز و جل قبول فرمائے، علماء کرام نے اس صحیح بخاری کی حدیث کی شرح ان لفظوں میں کی ہے، اللہ کا ہاتھ بن جانا، اللہ کا پیر بن جانا، اللہ کا آنکھ بن جانا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا کان بن جانا، اس سے مراد یہ ہے اللہ یہ چاروں اعضا کو توفیق دے گا اس چیز کی جس سے اللہ راضی ہے۔ نہیں سمجھ میں آئی بات؟ بات سمجھ میں نہیں آئی؟ گانے نہیں سننا چاہتا میں، مگر میں چھوڑ نہیں پا رہا ہوں، اس لیے کہ کان کو توفیق نہیں ملی ہے، کانوں کو توفیق نہیں ملی ہے۔ فلمیں نہیں دیکھنا چاہتا میں، انٹرنیٹ کا غلط استعمال نہیں کرنا چاہتا میں، مگر آنکھ کو توفیق نہیں مل رہی ہے، اس لیے وہ چیز آپ سے ہو رہی ہے۔ میں ان ہاتھوں سے غلط کام نہیں کرنا چاہتا، مگر یہ ہاتھوں کو توفیق نہیں مل رہی ہے۔ پیروں سے غلط کام نہیں کرنا چاہتا، پیروں کو توفیق نہیں مل رہی ہے۔ اللہ کہتا ہے اگر میں محبت کرتا ہوں، تم چاہو گے بھی تو تم گناہ نہیں کرو گے۔ اللہ اکبر، حالات اللہ ایسے بنا دے گا۔ شاید حدیث سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو، شاید حدیث آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے۔ جی ہاں، اللہ تبارک، علماء نے ایک لفظ یہ بھی لکھا ہے، ایک علامت اللہ کے محبت کرنے کی یہ ہے، السداد فی اقوالہ و افعالہ، اس کے قول میں، اس کے عمل میں آپ اقسانیت دیکھیں گے۔ اگر کسی انسان سے آپ ملاقات کر رہے ہیں، اس کی زبان اور اس کا عمل ایک ہے، اس کا کام، اس کا کردار، اس کا گفتار، کیا لفظ ہے ڈاکٹر اقبال کا لفظ ہے، یہ تمہیں اپنے آبا سے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی، تم گفتار وہ کردار، ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا، اس کے گفتار میں اور اس کے کردار میں اقسانیت ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ جو بولتا ہے کرتا بھی ہے، سبحان اللہ، جھوٹا آدمی نہیں ہے، وعدہ خلافی نہیں کرتا ہے، زبان اس کی پکی ہے۔ سمجھ لو یہ علامت ہے اللہ اس سے محبت کر رہا ہے۔ اگر ہم ٹٹولیں گے تو ٹٹولیں گے، اگر ہم چھانیں گے ایسے لوگ کتنے نکلیں گے، آپ کو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ علامات ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ بندے سے محبت کر رہا ہے۔